جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا. آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ سب کو ایک دوسرے کے بارے میں فکر لگی ہوئی ہے. ایوری ون از کنسرنڈ اباؤٹ ایچ ادر. ویسے تو ایک کمیونٹی کے طور پہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کسی کو ہماری ضرورت تو نہیں, کوئی کسی مسئلے میں تو نہیں پھنسا ہوا, تاکہ ہم اس کی مدد کر سکیں. لیکن اتنے ایکسٹینٹ میں جانا کہ ہم دوسرے کی زندگی میں ٹانگ اڑانے لگیں, وی شوڈنٹ انٹروین ان ادر پیپلز لائفز. آج کل ہمیں اس بات کی فکر ہوتی ہے کہ کون کہاں جا رہا ہے, کس سے مل رہا ہے, کون سی گاڑی چلاتا ہے, کتنے روپے کماتا ہے. یہاں تک کہ ہم نے تو دوسروں کی فیس بک ٹائم لائن بھی رٹی ہوئی ہوتی ہے کہ کس نے کہاں لائک کیا, کہاں کمنٹ کیا, دوسرے کے واٹس ایپ کا لاسٹ سین کیا تھا. اس سے زندگی میں سکون نہیں آتا, نہ اپنی نہ دوسروں کی. سکون تو جب آئے گا جب ہم اپنے اچیومنٹس کو انجوائے کریں گے اور اپنے فیلئرس سے سیکھیں گے, نہ کہ ہم دوسرے کے فیلئرس کو انجوائے کریں اور دوسرے کے اچیومنٹ سے حسد کریں. سو Stop stalking others and stop spying. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Asmu wa ajtazu as-samaa jalala fa azidu asraba al-ghuyum jamala.